کر دیں اور یہ غیر دستوری ہے کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے کانسٹیٹیوشن ڈیموکریسی کی روح ہے آج ڈیموکریسی خطرے میں ہے آج ڈیموکریسی خطرے میں ہے اس کو جو ہے اس کی حفاظت کریں اس کی تحفظ کریں اور آرٹیکل فور دستور کا آئین کا آرٹیکل فور فورٹین آرٹیکل فورٹین یہ جو ہے تمام قوموں میں تمام سیکشنز آف دی سوسائٹی ان کے لیے جو ہے مساوات یکسانیت ہے لیکن گورنمنٹ جو ہے اس کو ڈسکریمنیٹ کر رہی ہے اور اس کو پھوٹ ڈال رہی ہے مسلمان ہندو میں درار پیدا کر دی ہے ڈال کر جو ہے پریشان کر رہی ہے تو اس طرح نہ کرے ہم درخواست کرتے ہیں حکومت سے کہ ماحول کو سنجیدہ طور سے سلجھائیں انشاءاللہ بھی حالیہ برننگ ایشو جو چل رہا ہے ہندوستان میں شہریت بل کے تعلق سے ترمیمی بل کے تعلق سے یہ ہمارے لیے بہت ہی درد کی بات ہے دکھ کی بات ہے یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ جمہوریت کا قتل ہے آج پورے ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور ہر جگہ صرف مسلمان ہی نہیں ہندو قومیں بھی اس کی مخالفت میں احتجاج کر رہی ہیں روڈوں پر اتر آئے ہیں اس کو منتشر کرنے کے لیے حکومتیں لاٹھی چارج کر رہی ہے آنسو گیس چھوڑ رہی ہے اور یہاں تک کہ اوپن فائر بھی کر رہی ہے یہاں تک ہونے کے باوجود بھی حکومت کے جو انداز ہیں بدلنا چاہیے اور یہ جمہوریت کو بچانا چاہیے یہ ترمیمی بل جو ہے اس کو ہم کنڈم کرتے ہیں اس کو پھر سے واپس لینا چاہیے یہ مسلمانوں کے لیے ہندوستان میں بہت ہی دکھ کی بات ہے